और फैसलाबाद में हड़ताल के दौरान ताजिर तंजीमें आमने सामने आ गईं। कारखाना बाजार में एहतजाजी रैली का रास्ता रोक लिया गया। ताजिरों की आपस में धक्कम पेल, एक दूसरे के खिलाफ नारेबाजी, पुलिस एहलकारों ने बीच बचाव करवाया। एक ग्रुप हड़ताल का हामी, दूसरा दुकानें खुलवाने में लगा रहा। तो आपको बता रहे हैं कि फैसलाबाद में हड़ताल के दौरान ताजिर तंजीमें आमने सामने आ गईं। कारखाना बाजार में एहतजाजी रैली का रास्ता रोक लिया गया। ताजिरों की आपस में धक्कम पेल, एक दूसरे के खिलाफ नारेबाजी। बुलेटिन का आगाज करते हैं। सबसे पहले आपको बताएं, कराची में कारोबारी सरगर्मियों का पहिया जाम, टैक्सेस की भरमार के खिलाफ ताजिर एक पेज पर। ताजिरों की हड़ताल, मार्केटों को ताले लग गए। सुबह से ही छोटी बड़ी मार्केटों में सन्नाटा है। ओल्ड सिटी एरिया, लाइट हाउस, जामे क्लॉथ, अल्लाहवाला मार्केट, जोड़िया बाजार में तमाम सरगर्मियां मुअत्तल। ज़ैनब मार्केट, हैदरी, तारिक रोड, लालू खेत, मेडिसन मार्केट, लियाकताबाद में भी दुकानों को ताले लगे रहे। के माशी हब कराची में मईशत का पहिया जाम हो गया। ताजिर दोस्त स्कीम के खिलाफ ताजिरों ने शटर डाउन कर दिया। महंगी बिजली और टैक्सेस के खिलाफ कराची जोड़िया बाजार, बोल्डन मार्केट समेत होलसेल और रिटेल मार्केटों में सुबह से ही सन्नाटा छाया रहा। लियाकताबाद, बोतल गली, ओल्ड सिटी एरिया, लाइट हाउस, जामा क्लॉथ, अल्लाहवाला मार्केट, ज़ैनब मार्केट बंद, जबकि हैदरी, मंजूर कॉलोनी, तारिक रोड में दुकानों को ताले लगे रहे। अमीर जमात इस्लामी कराची मोनम जफर ताजिरों से हिमायत के लिए पहुँचे। कहा, इंडस्ट्रीज पर टैक्स अवाम और ताजिरों को कबूल नहीं। आपने एक तरफ ये किया कि ताजिरों पर ताजिर दुश्मन स्कीम मुसल्लत कर दी है, ये ताजिरों को कबूल नहीं है। हमारी ये तहरीक आगे बढ़ रही है, हमारे पास सारे ऑप्शन मौजूद हैं और इंशाअल्लाह हम ये सारे ऑप्शन इंशाअल्लाह इस्तेमाल करेंगे अगर यही सिलसिला जारी रहा। ताजिर रहनुमाओं ने कहा, मसाइल हल न हुए तो मुशावरत के बाद आइंदा का लाएमल तय करेंगे। तमाम छोटे दुकानदारों का मसला है, हमें आज इस नेस पे ला दिया है कि हम रोडों पे खड़े हैं। हमारे नौजवान बच्चे, हमारे इंजीनियर्स, हमारे डॉक्टर्स ये मुल्क छोड़ के चले गए हैं। अब क्या चाहते हो कि ये ताजिर जो आधी सनतें बांग्लादेश चली गई हैं, सिंगापुर चली गई हैं, दुबई चली गई हैं, क्या आप ये चाहते हैं कि ये भी चले जाएं? ताजिर रहनुमाओं का कहना था, हुकूमत अखराजात कम करके ताजिरों और आवाम पर टैक्सेस का बोझ कम करे। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर खुर्शीद आलम के साथ सैयद रिजवान आलम, समा, कराची। ताजिरों की मुल्क गिर शटरडाउन हड़ताल। कराची, लाहौर, रावलपिंडी, पेशावर, कोयटा में तमाम मार्केटें बंद। छोटे शहरों में भी तमाम तिजारती मराकज़ बंद। कारोबारी सरगर्मियां मुअत्तल, दुकानों को ताले लगा दिए गए। जमात इस्लामी JUI ने हड़ताल की हिमायत की। ताजिर दो स्कीम पर नजरसानी और बिजली बिलों में कमी का मुतालबा किया। ताजिरों ने मुतालबात तस्लीम न होने पर हड़ताल की मुद्दत बढ़ाने का ऐलान भी कर दिया। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदगान से। कराची से हमें ज्वाइन किया है सैयद रिजवान आलम ने, लाहौर से कासिम अरशद हमारे साथ मौजूद हैं, रावलपिंडी से यासिर हकीम, पेशावर से सज्जाद हैदर और कोयटा से नूरुल आरिफीन का साथ हमें हासिल है। सबसे पहले रुख करेंगे कराची का, सैयद रिजवान आलम से बात करेंगे। जी रिजवान, कहिएगा कराची में क्या सूरत हाल है? देखिए, बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं है कि ताजिरों का ये पावर शो बहुत कामयाब रहा है। सियासी जमातों की सपोर्ट के साथ और तमाम जमातों की सपोर्ट के साथ तजारती तंजीमों की ये बहुत ज़बरदस्त कामयाब हड़ताल थी। कराची में कोई 17,000 के करीब लगभग जो है वो छोटी बड़ी मार्केटें, दुकानें, ये सब है और ये सब की सब बंद थी। बड़े तिजारती मरकज़ की अगर मैं बात करूँ तो तारिक रोड, हैदरी, नॉर्थ नाजिम, पूरा जुनूब का इलाका जिसमें इलेक्ट्रिक मार्केट है, सदर है, ज़ैनब मार्केट है, जोड़िया बाजार है, टावर है, बोल्टन मार्केट है, जामा क्लॉथ है, तमाम माही मार्केटें आज हमें बंद नजर आई। ना सिर्फ बंद नजर आई बल्कि मोहल्ले की सतह पे जो छोटी मोटी मार्केटें थी वो तक बंद थी। इवन के क्लिफ्टन में पोश इलाकों में भी तिजारती मराकज़ जो है वो बंद पड़े हुए थे। अगर बात की जाए कि इस जो कामयाब हड़ताल से लॉस क्या हुआ, लॉस यकीनन ताजिरों का हुआ है, बिल्कुल हुआ है। बताया ये जा रहा है कि 12,000 साढ़े 12,000 अरब रुपए का टैक्स कलेक्शन है इस साल पाकिस्तान का। अगर उसको देखा जाए तो उसमें कराची का जो हिस्सा है 60% के तक वो कोई 7 साढ़े 7 हज़ार अरब बनता है, तो 20 अरब रुपए का कोई नुकसान बताया जा रहा है कि तखमीना लगाया गया है। बड़े नुकसान का तखमीना लगाया जा रहा है। रिजवान अब साथ ही मौजूद रहेगा। लाहौर का रुख करते हैं, कासिम अरशद हमारे साथ मौजूद हैं। कासिम, आप अभी किस मार्केट में मौजूद हैं? यहाँ दिन भर क्या सूरत हाल रही?
جی دیکھیں کراچی میں بھی جس طرح جو ہے بہت زیادہ سطح پہ جو ٹیکس کا کلیکشن نہیں ہو سکی، لاہور میں بھی یہی صورتحال ہے، اور لاہور میں بھی جو ہے وہ تمام جتنی بڑی مارکیٹیں ہیں جس میں اسٹیشنری کی مارکیٹ ہے، گارمنٹس کی مارکیٹ ہے، ہول سیل کی مارکیٹ ہے، اجناس کی مارکیٹ نے حیران کن حد تک مطلب تمام طور پر اتفاق کے ساتھ مشترکہ ہڑتال کی، دن بھر جو ہے وہ پہیہ جام رہا اور مکمل طور پر جو ہے وہ شٹر ڈاؤن رہے اور مکمل کامیاب جو ہے وہ ہڑتال ہوئی۔ تاہم اس وقت لاہور کی لبرٹی مارکیٹ میں یہ صورتحال ہے کہ میرے پس منظر میں آپ کو اب نظر آ رہا ہے کہ تھوڑی سی کاروباری سرگرمیاں اب ہمیں نظر آ رہی ہیں، دکانیں جو ہے وہ کھل گئی ہیں جہاں کاروباری سرگرمیاں شروع ہو چکی ہیں، تاہم دن بھر یہاں پر شٹر ڈاؤن رہا، اور اس وقت یہ صورتحال ہے کہ میرے پس منظر میں آپ کو دکانیں کھلی ہوئی بھی نظر آ رہی ہیں اور گاہک حضرات جو ہیں وہ اب مارکیٹ کا رخ کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ تاہم جو اسٹیشنری اور اجناس مارکیٹ ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ حکومت نے جو فوری طور پر جو سیل ٹیکس نافذ کیا ہے وہ ان کے لیے ناقابل قبول ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ٹھیک ہے باقی قاسم، لاہور کا احوال آپ ہمیں بتا رہے تھے، آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا۔ پشاور سے سجاد حیدر سے بات کرتے ہیں۔ سجاد، آپ کہیے گا مطالبات نہ مانے گئے تو غیر معینہ مدت کے لیے ہڑتال ہوگی، تاجروں کی جانب سے یہ مطالبہ کیا گیا ہے، کیا کہتے، کیا صورتحال رہی، کامیاب ہڑتال رہی ہے پشاور میں؟ جی بالکل، جس طرح کہ ملک بھر میں ہڑتال کی تاجروں نے کال کی تھی، اس طرح خیبر پختونخوا میں خاص طور پر پشاور کو دیکھا جائے تو یہاں پر بھی آج جو ہے سارا دن جو ہے شٹر ڈاؤن ہڑتال جو ہے کامیاب رہی ہے۔ تاجر برادری کے جو مختلف گروپوں ہیں انہوں نے اس ہڑتال کا حمایت کا اعلان کیا تھا، اور پشاور کا قصہ خوانی بازار ہو، اشنگری ہو، صدر ہو، یونیورسٹی روڈ ہو، پیپل منڈی ہو، تمام چھوٹے بڑے کاروبار جو ہے آج تقریباً بند رہے ہیں، مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال تھی، اور تاجروں کا یہی کہنا ہے کہ اگر ان کے مطالبات منظور نہ کیے گئے تو یہ ہڑتال مزید آگے بڑھا بھی سکتے ہیں، کیونکہ حکومت کی جانب سے جو ہے اس کے اوپر جو FBR کی جو ٹیکس پالیسی اپنائی گئی ہے جس میں ان کے اوپر ٹیکس لگائے گئے ہیں، ان کے خلاف انہوں نے آج ہڑتال کی تھی، اور ساتھ IBPs کے حوالے سے ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ بلوں میں جو اضافی ٹیکسز بھیجے جا رہے ہیں اس کو بھی حکومت واپس لے، کیونکہ تاجر برادری کا کاروبار اس سے کافی متاثر ہوا ہے۔ یہی مطالبہ ہے۔ سجاد ساتھ نہیں کر، راولپنڈی کا رخ کرتے ہیں، یاسر حکیم ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ یاسر، جڑواں شہروں میں ہم بات کریں تو ہڑتال کتنی کامیاب رہی؟ دیکھیں، جڑواں شہروں کی بھی جو صورتحال ہے وہ پاکستان کے دیگر بڑے شہروں سے مختلف نہیں ہے۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں بھی تاجر تنظیموں کی جو ہڑتال تھی وہ انتہائی کامیاب رہی، اس حد تک کامیاب رہی کہ تمام چھوٹی بڑی مارکیٹیں بند ہونے کے ساتھ ساتھ ٹھیلے والوں اور چائے کے ہوٹل والوں نے بھی آج اس ہڑتال میں مکمل تعاون کیا تاجر تنظیموں سے۔ صرف راولپنڈی میں 250 سے زائد بازار، 250 سے زائد تاجر تنظیمیں ہیں چھوٹی بڑی، اور اسی طرح اسلام آباد میں بھی 150 کے لگ بھگ تاجر تنظیمیں اور چھوٹے بڑے بازار ہیں۔ ان تمام بازاروں میں ایون گلی محلہ کی سطح پر جو دکاندار، پلچون فروش، تاجر تھے، انہوں نے بھی آج اس ہڑتال میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور مکمل شٹر ڈاؤن رہا، جس کے باعث سارا دن شہریوں کو مشکلات کا سامنا رہا۔ ٹھیلے والے کہیں نظر نہیں آئے، ہوٹل بند ملے۔ تھوڑی دیر قبل جو تاجر تنظیمیں تھیں راولپنڈی کی، ان کا ایک باقاعدہ اجلاس شروع ہوا ہے جس میں اس حوالے سے آئندہ کے لائے عمل پر غور کیا جا رہا ہے۔ تاجر تنظیموں کا اب بھی یہی کہنا ہے کہ حکومت نے اگر تاجر دوست اسکیم کو واپس نہ لیا، بجلی گیس ٹھیک ہے یاسر، آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا۔ کوئٹہ سے نور العارفین سے بات کرتے ہیں۔ نور العارفین، آپ کہیے گا کوئٹہ میں کیا سچویشن رہی ہے سارا دن؟ جی بالکل، بجلی کے بھاری بھرکم بلوں اور ٹیکسوں کے نفاذ کے خلاف بلوچستان میں بھی تاجر تنظیم مکمل ہڑتال کی گئی۔ جو صوبے کے تمام جو چھوٹے بڑے مراکز ہیں وہ بھی بند رہے۔ اگر ہم بات کریں کوئٹہ میں تو کوئٹہ میں بھی تاجروں کی جانب سے مکمل ہڑتال کی گئی۔ اگر بات کریں لیاقت بازار، جناح روڈ اور جو ڈبل روڈ اور جتنے بھی جو مصروف اور جو کاروباری جو جہاں پہ سرگرمیاں ہوتی ہیں وہ بند رہی ہیں۔ نجی بینکس اور سرکاری بینکس بھی بند رہے، جس کی وجہ سے جو کاروباری حضرات ہیں اور عام شہریوں ان کو مشکلات کا سامنا رہا۔ معیشت کو بھی اربوں روپے کا نقصان پہنچا ہے۔ تاجروں کو یہی کہنا ہے کہ جو یہ بھاری بھرکم بل ہیں اور ٹیکسوں کا نفاذ ہے، اس کی وجہ سے ان کے کاروبار ٹھپ ہو کے رہ گئے ہیں، ان کے اخراجات پورا کرنے ممکن نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جو بلوچستان کے دیگر شہر ہیں وہاں پر احتجاجی مظاہرے بھی کیے گئے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ اگر حکومت مطالبات نہ مانے تو اگلی ہڑتال جو ہے وہ دی جائے گی، اور شٹر ڈاؤن ہڑتال نہیں ہوگی بلکہ پہیہ جام ہڑتال کی جائے گی، اور صوبے کے تمام جو قومی شاہراہیں ان کو بلاک کر دیا جائے گا۔ جی تمام قومی شاہراہوں کو بلاک کر دیا جائے گا۔ تاجروں کا ایسا کہنا ہے۔ شٹر ڈاؤن ہڑتال کی گئی ہے، مختلف شہروں سے تمام بڑے شہر تو صورتحال آپ تک پہنچائی۔ تمام نمائندگان کا بہت شکریہ۔